बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक नंबर 3। सबक नंबर 3 हमारे पास कमाल खालिक है ज़ात नबी करीम खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इस चैप्टर के पहले मैं आपके साथ रीडिंग शेयर करूंगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसकी एक्सरसाइज का सोल्यूशन शेयर करूंगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आप आज का लेक्चर। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तालीम का आप नमूना थे। इंसानों के मजमे में जो कुछ कहते थे, घर के अंदर भी वही कहते। अखलाक व अमल का जो नुक्ता आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों को सिखाते थे, खुद उसका अमली नमूना पेश करते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के बारे में फरमाया कि आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक हमतन कुरान था। कुरान पाक इस सिलसिले में ये गवाही देता है कि बेशक आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के बुलंद तरीन दर्जे पर फाइज हैं। जाहिर है कि अखलाक का दायरा महज रहम व राफत और तवाज़े व खाक सारी तक ही महदूद नहीं है, बल्कि ये इंसान की पूरी माशरती ज़िंदगी पर मुहित है। इसलिए नबी करीम खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक व अमल का जायज़ा लेते वक्त ये नुक्ता नज़र सामने रहना चाहिए। मंदरजा झेल शहादतें इस नुक्ता नज़र की तायद करती हैं। जब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली वही के बाद गारे हिरा से वापस आए तो आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान थे। जब हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए फरमाया कि आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह रहमी करते हैं, मकरूज़ों का बार उठाते हैं, गरीबों की इनात करते हैं, हक की हिमायत करते हैं, मेहमानों की ज़ियाफ़त करते हैं, मुसीबतों में लोगों के काम आते हैं। अल्लाह ताला आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेले नहीं छोड़ेगा। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस मौके पर फरमाया कि नबी करीम खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत किसी को बुरा भला कहने की ना थी। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराई के बदले में बुराई नहीं करते थे, बल्कि दरगुजर करते थे और माफ़ फरमा देते थे। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी से अपने ज़ाती मामले में इंतकाम नहीं लिया। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम लेकर कभी किसी मुसलमान पर लानत नहीं की। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी गुलाम को, लोंडी को, किसी औरत को, खादिम को और जानवर को अपने हाथ से नहीं मारा। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी की कोई दरख्वास्त रद्द ना फरमाई लाया कि वो नाजायज़ हो। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर के अंदर तशरीफ लाते तो मुस्कुराते हुए आते, दोस्तों में पाँव फैला कर नहीं बैठते थे। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुफ्तगू इस तरह से ठहर कर फरमाते कि अगर कोई शुमार करने वाला इन अल्फाज को गिनना चाहता तो गिन सकता था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदा जेबें, नरम खू और मेहरबान तबा थे, सख्त मिजाज और सख्त दिल न थे। कोई बुरी बात किसी मुंह से निकालते कभी मुंह से नहीं निकालते थे। कोई ऐसी बात होती जो आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नापसंद होती तो नज़रअंदाज फरमाते थे। आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 चीज़ों को अपने नफ्स से दूर कर दिया था: बहस व मुबाहिसा, ज़रूरत से ज़्यादा बात करना और जो बात मतलब की ना हो इसमें पढ़ना। दूसरों के मुतालिक भी आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बातों से परहेज़ करते थे: किसी को बुरा नहीं कहते थे, किसी के ऐबगिरी नहीं करते थे, किसी के अंदरूनी हालात की टोह नहीं लेते थे, यानी किसी के अंदरूनी हालात के कौन क्या है, कैसा चल रहा है, इस चीज़ों में नहीं पड़ते थे। कोई दूसरी बात करता तो जब तक वो बात ख़त्म ना कर लेता आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी से सुना करते। जब तक बोलने वाला खुद चुप ना हो जाता आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी बात दरमियान से नहीं काटते थे। लोग जिन बातों पर हंसते आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मुस्कुरा देते। दूसरों के मुंह से अपनी तारीफ सुनना पसंद नहीं करते थे, लेकिन अगर कोई आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान और इनाम का शुक्रिया अदा करता है तो कबूल फरमाते। नहायत फ्याज, नहायत रास्त गो, नहायत नरम तबा और नहायत खुश सोहबत थे। अगर कोई दाफतन आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता तो मरऊब हो जाता, लेकिन जैसे जैसे आशना हो जाता आप खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने लगता। हज़रत हिंद बिन अबी हाला
رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نرم خو تھے، سخت مزاج نہ تھے، کسی کی توہین نہیں کرتے تھے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر اظہار تشکر فرماتے تھے، کھانا جس قسم کا سامنے آتا تناول فرماتے یعنی کھا لیتے، اور اس کو برا بھلا نہ کہتے۔ اخلاق کا سب سے مقدم اور ضروری پہلو یہ ہے کہ انسان جس کام کو اختیار کرے اس پر اس قدر استقلال کے ساتھ قائم رہے کہ گویا وہ اس کی فطرت ثانیہ بن جائے، یعنی اپنی فطرت، اس کی فطرت لگے، یوں نہیں کہ بناوٹی ہے۔ اپنے لیے اخلاق حسنہ کا جو پہلو پسند کرے اس کی شدت سے پابندی کرے اور اس طرح دائمی اور مستقل طریقے سے اس پر عمل کرے کہ گویا وہ اپنے اختیار کے باوجود اس کے کرنے پر مجبور ہو۔ لوگ دیکھتے دیکھتے یقین کر لیں کہ اس شخص سے اس کے علاوہ کوئی بات سرزد نہیں ہو سکتی۔ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام کاموں میں اسی اصول پابندی فرماتے تھے۔ جس کام کو جس طریقے سے جس وقت آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کیا اس پر برابر شدت کے ساتھ قائم رہے۔ جریہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے جن کو دیکھ کر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم محبت سے مسکرا دیا کرتے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ کبھی ایسا نہ ہوا کہ میں خدمت اقداس میں حاضر ہوا ہوں اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا نہ دیا ہو۔ جس کام کے کرنے کا جو وقت آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کر لیا تھا اس میں کبھی خلل نہ ہوا۔ نماز اور تسبیح و تحلیل کے اوقات، نوافل کی تعداد، خواب اور بیداری کے مقرر اوقات اور لوگوں سے ملنے جلنے کی طرز و انداز میں کبھی فرق نہ آیا۔ معمول یہ تھا کہ کسی سے ملتے وقت ہمیشہ پہلے خود سلام اور مصافحہ فرماتے۔ کوئی شخص جھک کر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں کوئی بات کرتا تو اس وقت تک اس کی طرف سے چہرہ مبارک نہ پھیرتے جب تک وہ خود منہ نہ ہٹا لے۔ کسی سے ہاتھ ملاتے تو جب تک وہ خود نہ چھوڑ دے اس کا ہاتھ نہ چھوڑتے۔ مجلس میں بیٹھتے تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سب کے برابر بیٹھتے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے۔ ایک دفعہ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ کے ایک درے میں اونٹ پر سوار جا رہے تھے، یہ بھی ہمراہ تھے۔ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ آؤ سوار ہو لو۔ انہوں نے اس کو گستاخی سمجھا کہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو پیادہ بنا کر خود سوار ہوں۔ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ کہا۔ اب انکار کرنا مناسب نہ تھا۔ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سواری سے نیچے اتر پڑے اور یہ سوار ہو لیے۔ ایک سفر میں کھانا تیار نہ تھا، تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے مل کر کھانا پکانے کا انتظام کیا۔ لوگوں نے ایک ایک کام بانٹ لیا۔ جنگل سے لکڑی لانے کا کام نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذمے لیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں، یہ کام ہم کر لیں گے۔ آپ خاتم النبیین نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں سچ ہے، لیکن مجھے پسند نہیں کہ میں تم میں خود کو ممتاز کروں۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند نہیں کرتا جو اپنے ساتھیوں میں ممتاز بنتا ہے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی شخص کی کوئی بات ناپسند آتی تو اکثر اس کے سامنے اس کا تذکرہ نہ فرماتے تھے۔ ایک دفعہ ایک صاحب عرب کے دستور کے مطابق زعفران لگا کر خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہ فرمایا۔ جب وہ چلے گئے تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں سے کہا کہ ان سے کہہ دینا کہ یہ رنگ دھو ڈالیں۔ ایک دفعہ ایک شخص نے ملاقات کی اجازت چاہی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا آنے دو۔ وہ اپنے قبیلے کا اچھا آدمی نہیں تھا، لیکن جب وہ خدمت اقداس میں حاضر ہوا تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے نہایت نرمی کے ساتھ گفتگو فرمائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو اس پر تعجب ہوا اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت فرمایا کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، پھر بھی اس قدر نرمی کے ساتھ پیش آئے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدا کے نزدیک سب سے برا وہ شخص ہے جس کی بد زبانی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا جلنا چھوڑ دیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے رضا والد آئے۔
آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے چادر کا ایک گوشہ بچھا دیا. پھر رضائی ماں آئیں تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا گوشہ بچھا دیا. آخر میں رضائی بھائی آئے تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کھڑے ہوئے اور ان کے سامنے بٹھا لیا. آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ہر معاملے میں حسن معاملات کا سخت اہتمام تھا. ایک دفعہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے اونٹ ادھار لیا. جب وہ واپس کیا تو اس سے بہتر اونٹ واپس کیا اور فرمایا کہ سب سے بہتر وہ لوگ ہیں جو قرض کو اچھے طریقے سے ادا کرتے ہیں. ایک دفعہ کسی شخص سے ایک پیالہ مستار لیا. مستار کہتے ہیں بیٹا ادھار لینے کو. سو اتفاق سے وہ گم گیا تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تاوان ادا کیا. تاوان کہتے ہیں بیٹا کہ اس کی قیمت. ٹھیک ہے. ان چند واقعات سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں کہ ان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و عمل کے اعتبار سے کتنے بلند درجے پر فائز تھے اور اپنی معاشرتی زندگی میں لوگوں کے لیے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی عمدہ مثالیں قائم کی. نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت وابستگی اور محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے انفرادی اور اجتماعی زندگی میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی پیروی کریں اور اپنی زندگی میں وہ تبدیلیاں لائیں جو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلوب تھی. اچھا یہ جو تھی اس کی ریڈنگ ہے. پارٹ 2 کے اندر میں آپ کے ساتھ اس کی ایکسرسائز کا سولوشن شیئر کروں گی. ٹھیک ہے. تو یہ تھا میرا آج کا لیکچر. ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور اس کے بعد اس کی ایکسرسائز کا سولوشن دیکھنا مت بھولیے گا. ملتی ہوں کسی ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.